تجھے اگر نو گھنٹے کے لیے کوئی شے اٹھانی پڑ جائے تو تیرے لیے بوجھل ہو جائے مگر جو عورت نو مہینے تک تجھے پیٹ میں اٹھائے لیے پھری وہ تیری ماں تھی تجھے جنم دینے کی تکلیف اتنی شدید تھی کہ وہ سمجھی کہ آج مر جائے گی لیکن جننے کے بعد تجھے کوسا نہیں کہ اس تکلیف کا باعث تھا بلکہ اپنی ساری تکلیفیں بھول کر تجھے سینے سے لگایا گویا کوئی خزانہ پا لیا وہ تیری ماں تھی تجھے مہینوں سالوں دودھ پلایا اپنی نیندیں خراب کر کے تجھے سکھ کی نیند سلایا کروٹ کروٹ تیرا دھیان رکھا جب تک تو شام کو گھر نہیں لوٹتا تو جس کی روح باہر کے دروازے کی کنڈی سے لٹکی رہتی وہ تیری ماں تھی جس شخص نے اپنے دن رات ایک کر کے اپنی ساری توانائیاں تیرے لیے صرف کر دی وہ تیرا باپ تھا جس نے اپنی ہزار خواہشوں اور ضرورتوں کو پسے پشت ڈال کر تیری ہر ضرورت اور خواہش کو پورا کرنے کی جان توڑ کوشش کی وہ تیرا باپ تھا مگر جس نے آج تک ان کا حق ویسا ادا ہی نہیں کیا جیسا کہ اس کے والدین کا حق تھا وہ شخص تو نہیں جن کے بارے میں اللہ نے قرآن کی سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ ان کے سامنے اوف تک نہ کہو لیکن ان کے ساتھ ایسا برتاؤ کرے جیسے وہ اس کے والدین نہیں بلکہ یہ ان کا باپ ہو ایسا کرنے والا شخص تو تو نہیں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُو اِلَّا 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 وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف، فلا تقل لهما أف لا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اور تیرا رب صاف صاف حکم دے چکا ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ احسان کر اور اگر تیری موجودگی میں ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے آگے اف تک نہ کہنا نہ انہیں ڈانڈپٹ ڈپٹ کرنا بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے بات چیت کرنا اور آجزی اور محبت کے ساتھ ان کے سامنے توازوں کا بازو پست رکھے رکھنا اور دعا کرتے رہنا کہ اے میرے رب ان پر ویسا ہی رحم کر جیسا انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی دیکھیں ہمارا رب کیسے ہمیں ہمارے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے تو آئیں اگر ہمارے والدین زندہ ہیں تو اسے خوش قسمتی جانتے ہوئے ان کی خدمت کریں اپنی محبتیں ان پر نچھاور کریں ان کا ہاتھ چومیں ان کی پیشانی چومیں ان کو بتائیں کہ آپ ان سے کتنی محبت کرتے ہیں آئیں ہم اللہ کے نیک بندے اور اپنے والدین کے سینوں کی ٹھنڈک بن جائیں اور اگر اللہ کی مرضی سے وفات پا چکے ہیں تو ان کے لیے کثرت سے دعا کریں صحیح مسلم کی پچیس سو اکیاون نمبر حدیث کا مفہوم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کی, اس کی ناک خاک آلود ہو اس کی ناک خاک آلود ہو اس کی ناک خاک آلود ہو کسی نے ارض کیا یا رسول اللہ وہ کون ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ماں باپ دونوں کو یا ایک کو بڑھاپے کے وقت میں پایا پھر ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہو ان اسلام کی اس ویڈیو کو شیئر کیجیے اور کار خیر میں حصہ ڈالیے مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے فیس بک پیج کو لائک اور یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کیجیے